बात से मुमताज महफिल है। ये बुखारी शरीफ की तकमील की महफिल है। बुखारी शरीफ क्या है? बुखारी शरीफ किस मर्तबे की किताब है, इसको बयान करने का हक सही माने में उस्ताद गिरामी मर्तबत हजरत मौलाना मोहम्मद अली साहब को था। इन्होंने पूरे साल मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम से वाबस्तगी इख्तियार फरमाई है। अल्लाह के रसूल के कलाम को मोहब्बत की ज़बान से अदा किया। इनको हक था कि वो इसकी कुछ सूरतों की वजाहत करते, लेकिन मुझ जैसे नाकारा को हुक्म दिया गया है कि मैं अर्ज करूं। मेरे भाइयों, यहाँ जो असातिज़ाए किराम हैं और यहाँ जो जिम्मेदार हजरात हैं, वो सब मुझसे बड़े हैं, उनका मकाम ऊंचा है। सही मैं कह रहा हूँ, दिल की गहराई से बात कर रहा हूँ। अगर मौलाना मोहम्मद अली कुछ वजाहत करते, बात करते, यकीनन मुझे फायदा होता, लेकिन ज़माने की बदकिस्मती है, मुझ जैसों को कहा गया है। मैं चंद मिनट अर्ज करना चाहता हूँ। मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं कुछ हदीस से मुताल्लिक़ बात करूँ और जो ये मजमा है, मजमे से मुताल्लिक़ बात करूँ। इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि दोनों से मुताल्लिक़ आपसे अर्ज करूँ। मैं अर्ज कर रहा था कि महफिल आम महफिल नहीं है। इस महफिल के अंदर तकमील बुखारी शरीफ की जा रही है। इस वजह से ये महफिल दीगर महफिलों से अलग थलग है, मुमताज महफिल है। बुखारी शरीफ अजीब व गरीब किताब है। हजरत इमाम अबू ज़ैद मरवजी रहमतुल्लाह अलैह वो कहते हैं कि मैं एक दिन मकाम इब्राहिम और हजरत अस्वद के दरमियान सोया हुआ था। अचानक मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये फरमाते हैं, या अबा ज़ैद मत्ता इला तदर्रस किताब शाफ़ी वमा तदर्रस किताबी। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अबू ज़ैद तुम कब तक इमाम शाफ़ी की किताब का दर्स देते रहोगे और मेरी किताब को नहीं पढ़ाओगे? अबू ज़ैद मरवजी कहते, मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आपकी कौन सी किताब है? आपकी तरफ कौन सी किताब मंसूब है? मैं नहीं जानता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जामिउ सहीह बुखारी, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की जो जामे है, जिसको हम बुखारी शरीफ कहते हैं, ये मेरी किताब है। ये मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। बुखारी शरीफ को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि मेरी किताब। आपको पता होगा, देखो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अल्लाह की महबूब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब, अल्लाह ताला का महबूब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। और जब आपकी ज़ात अल्लाह को महबूब है, आपकी हर चीज़ अल्लाह को महबूब। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिस तरीके को आप अपना लेंगे, आप अल्लाह के महबूब बन जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बनना है तो आप महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी तरीके को अपनी जिंदगी में उतार लें, अल्लाह ताला का आप प्यारे बन जाएंगे। कुरान में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी। अल्लाह फरमाते हैं, फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मोहम्मद कहो
بندوں سے، میرے ماننے والوں سے اور میرے چاہنے والوں سے کہو محمد تم کہو میری پیروی کرو۔ پیروی کا کیا مطلب ہے؟ پیروی کا مطلب ہوتا ہے نقش قدم پر چلنا۔ ایک آدمی آگے آگے جا رہا ہے، اس کے پیروں کی نشانات پر اپنے پیر کو رکھنا، یہ لغت میں نقش قدم پر چلنے کو پیروی کہتے ہیں۔ آپ علیہ السلام کی پیروی کا مطلب یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، پھر آپ کے احوال اور تقریرات سے اپنی زندگی کو مزین کر لیں۔ اپنی زندگی میں اللہ کے رسول کے قول اور فعل کو اپنا لیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا آپ اس کی زندگی کا آخری خاتم بنا لیں، آخری صورت بنا لیں کہ بس یہ میرے محبوب کا ارشاد ہے، سب کچھ ہو سکتا ہے مگر اس کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے رسول نے جو فرما دیا بس اس کو آپ اپنی زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے اس کو آخری ہدف بنا لیں، بس یہی میرا مقصد ہے، یہی زندگی ہے۔ اگر آپ نے ایسا کر لیا میرے بھائیوں جے نگر کے لوگوں، آپ اللہ کے محبوب بن جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ، اللہ تم سے محبت کرنے لگیں گے، اللہ تم سے پیار کرنے لگیں گے، اللہ تم سے چاہنے لگیں گے اگر تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی ہے۔ میرے محبوب نے ارشاد فرمایا من تمسک بسنتی من احبنی فقط من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس نے میری سنت سے پیار کیا، میری سنت کی پیروی کی، اس نے مجھ سے پیار کیا، اور جس نے مجھ سے پیار کیا وہ میرے ساتھ جنت میں چلا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عجیب ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے محبوب کی پیروی کرو، تم سے میں محبت کروں گا۔ اللہ کے رسول کی سنت وہ چاہے آپ جو بھی سنت ہو، قول کی شکل میں، فعل کی شکل میں، عمل کی شکل میں، احوال کی شکل میں، اللہ تعالیٰ آپ سے پیار کرنے لگے، اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرنے لگیں گے۔ یہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کرنے والا کامیاب بامراد ہو جائے گا۔ ایک صحابی ہے حبشہ کے رہنے والے، آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر ایمان سے مشرف ہوتے ہیں، ایمان لاتے ہیں۔ ایمان لانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک چیز کو غور سے دیکھتے ہیں اور اپنی زندگی کا محور بناتے ہیں، اپنی زندگی کا مقصد بناتے ہیں۔ آپ کیسے پیرہن مبارک پہنتے ہیں، آپ علیہ السلام کس طرح چلتے ہیں، آپ علیہ السلام کس طرح کھانا تناول فرماتے ہیں، آپ علیہ السلام کس طرح پانی نوش فرماتے ہیں، آپ کس طرح اپنے سر پر امامہ باندھتے ہیں۔ یہ امامہ میرے محبوب کی سنت ہے دوستو۔ آپ علیہ السلام اپنے سر میں پگڑی باندھتے تھے۔ آپ علیہ السلام کی ایک ایک سنت پر وہ صحابی عمل کرتے ہیں، ایک ایک کو غور سے دیکھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ سب پر عمل کر لیا۔ عجیب کیفیت تھی صحابہ کرام کی۔ وہ صحابی ایک دن اللہ کے رسول نے اپنی دستار اتاری، اس صحابی نے جلدی جلدی اپنے ہاتھ سے پگڑی کو ناپا کہ میری پگڑی اللہ کے رسول کی پگڑی کے برابر ہے یا کم بیش ہے۔ ناپا تو صحابی کی پگڑی 4 انگل بڑی تھی۔ فوراً چاقو منگایا اور چاقو منگانے کے بعد اس حصے کو کتر دیا، کاٹ دیا اور فرمایا یہ چیز کی گنجائش میرے محبوب کے بدن پر نہیں ہے، وہ میرے بدن پر نہیں رہ سکتی، میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک چیز کو اس طرح پرکھتے، غور کرتے اور اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں۔ اخیر میں وہ صحابی روزانہ اپنے محبوب کے سر مبارک کو دیکھتے تھے،
चेहरे अनवर को देखते सर मुबारक को देखते थे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर में बड़े बड़े बाल रखते थे, बीच में बाल के दो हिस्से करते थे, बीच में मांग निकल आती थी, और जब आपकी पगड़ी ऊपर को होती वो मांग चमकती थी, नजर आती थी, और वो सीध बालों में नजर आती थी। वो सहाबी रोजाना अल्लाह के रसूल की इस कैफियत को देखते, इस हाल को देखते, देखने के बाद अपने दिल में तड़पते, रातों को अल्लाह से फरियाद करते, या अल्लाह मैंने अपने महबूब की सारी सुन्नतों को अपना लिया है, मगर ये जो बाल की सुन्नत है, हबशा के रहने वालों के सरों में बाल बड़े घने होते हैं और सख्त बाल होते हैं, बाल के उसके हिस्से नहीं किए जा सकते, बाल में कंघी नहीं हो सकती, ऐसे बाल होते हैं। अगर आपने देखा हो, मैं हबशा में मैंने खुद जाकर देखा है, वो सर में बाल रख नहीं पाते, सर के बालों उठाते हैं, उस्तरा चलवाते हैं, लेकिन वो सहाबी रोजाना ये तमन्ना करते, अल्लाह से फरियाद करते, मगर उनको कोई शक्ल समझ में नहीं आती। एक दिन ऐसा हुआ, उनको एक लोहा मिल गया, लोहे को आग पर गर्म किया, और गर्म जब लाल हो गया, चिमटे से उठाया, अपने सर के बीचों बीच रख लिया, बाल जल गए, खाल जल गई, जख्म बन गया। अल्लाह के रसूल की खिदमत में वो सहाबी हाजिर होते हैं, अल्लाह के रसूल पूछते हैं, अल्लाह के बंदे ये तेरे सर में क्या हुआ? अजीब कैफियत है। अल्लाह के रसूल की मोहब्बत करने वालों, अल्लाह के रसूल से प्यार करने वालों, सुनो गौर से। वो सहाबी कहते, महबूब महबूब, मैंने आपकी एक एक सुन्नत पर अमल किया, ये आपके सर में जो मांग चमकती थी, मेरा दिल चाहता था, मेरा दिल बेचैन होता था, तड़पता था कि मैं भी अपने सर के अंदर बाल के दो हिस्से करूं और मेरे सर के अंदर भी मांग चमकने लगे। चुनांचे ऐसा मुमकिन नहीं था, मैंने लोहा गर्म किया, जब गर्म हो गया, लाल हुआ, चिमटे से पकड़ा और सर के बीचों बीच रख लिया, बाल जल गए, खाल जल गई, जख्म बन गया, लेकिन ये मेरे महबूब, ये जख्म तो एक न एक दिन ठीक हो जाएगा, मेरे सर के अंदर एक निशान बन जाएगा जो आपके सर मुबारक की तरह निशान होगा। अल्लाह के रसूल ने अपने सीने से चिमटा लिया और आपने फरमाया, मन अहब्ब सुन्नती फक़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मई फिल जन्नह। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जिसने मेरी सुन्नत से प्यार किया उसने मुझसे प्यार किया, और जिसने मुझसे प्यार किया वो जन्नत में चला जाएगा। मेरे भाइयों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी शरीफ की इस किताब को अपनी किताब फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अपनी किताब फरमाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको अपना फरमा ले, उसकी बरकत का क्या ठिकाना हो सकता है। अगर कोई आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब किसी चीज पर अमल कर लेगा, वो अल्लाह ताला का महबूब बन जाएगा। लिहाजा बुखारी शरीफ से अगर कोई प्यार करता है, बुखारी शरीफ के कलाम से प्यार करता है, बुखारी शरीफ के अंदर हदीस आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात है, अल्लाह के रसूल का अमल है, अल्लाह के रसूल के अहवाल हैं, अगर कोई आदमी इसके मुताबिक अमल करता है वो अल्लाह का महबूब बन जाएगा। लिहाजा बुखारी शरीफ को अल्लाह के रसूल की मोहब्बत हासिल है, अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल है, जिसकी बुनियाद पर इसकी तकमील की मजलिस में शरीक होना दीगर मजालिस से मुख्तलिफ है, दीगर मजालिस से उसको इम्तियाज हासिल है। इस वजह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की इस जामे की तकमील पर इस तरह की तकारीब मुनाकिद होती है, और बाबरकत है वो लोग, काबिल मुबारकबाद है वो लोग, जैसे ऐसी किताब की तकमील की तकरीब में वो शरीक होते हैं। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की ये किताब मुमताज किताब है, जिस किताब को काबे के अंदर, काबा एक तो मस्जिद हराम है,
مسجد حرام کے اندر وہ گھر ہے، حجاج جا کے دیکھتے ہیں جس کو کعبہ کہتے ہیں، جس کے اوپر کالا سا پردہ پڑا رہتا ہے آج کل، اس کعبے کے اندر اللہ تعالیٰ کی کتاب کے علاوہ کوئی کتاب نہیں پڑھی گئی ہے۔ البتہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی یہ کتاب جس کو ہم بخاری شریف کہتے ہیں، یہ پوری کتاب 1040 کے اندر امام محمد علی صدیقی رحمت اللہ علیہ، یہ ہمارے حضرت کے ہم نام ہیں، امام محمد علی صدیقی رحمت اللہ علیہ نے 1040 ہجری کے اندر پوری بخاری شریف روایتاً کعبے کے اندر جوف کعبہ کے اندر پڑھی ہے۔ اور کعبے کے اندر جس کتاب کو اس طرح سے داخل ہونے کا موقع مل جائے وہ اللہ کے محبوب ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ یہ کتاب اللہ تعالیٰ کی محبوب ہے۔ آپ علیہ السلام نے اس کو اپنی کتاب فرمایا ہے، جس کی بنیاد پر اس کتاب کا مقام دیگر کتاب سے مختلف ہے۔ لہذا اگر کوئی آدمی اس کتاب کو پڑھے گا، اس کتاب کی تکمیل میں شرکت کرے گا، محدثین کا تجربہ ہے، علماء امت کو قبولیت حاصل ہے، اگر اس کتاب کو کوئی شخص پڑھ کر اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں قبول کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو رد نہیں کرتے۔ آپ سب کے سب قابل مبارکباد ہیں کہ آپ نے ایسی کتاب کی تکمیل کے اندر شرکت فرمائی ہے۔ میں عرض کر رہا تھا آپ علیہ السلام کے کسی بھی چیز پر، چاہے قول پر، چاہے حال پر، چاہے آپ کے عمل پر عمل کر لیا، آپ اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جائیں گے۔ آپ علیہ السلام کی سنت، آپ علیہ السلام کا طریقہ یہی حدیث کے پڑھنے اور پڑھانے کا مقصد ہے۔ آپ علیہ السلام کے طریقے کو اپنانا یہ حدیث کے پڑھنے پڑھانے کی غرض ہے۔ الاقتداء بہدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ السلام کے طریقے کو اپنانا، آپ کے طریقے پر چلنا، یہ حدیث کے پڑھنے اور پڑھانے کا مقصد ہے۔ اگر کوئی شخص حدیث کے پڑھنے اور پڑھانے کے اہتمام کرتا ہے، چاہے پڑھانے والا ہو چاہے پڑھوانے والا، ہر ایک کا مقصد، ہر ایک کی غرض اللہ کے رسول کی سنت سے وابستگی ہے۔ میرے دوستو، اگر آپ نے اللہ کے رسول کی سنت سے وابستگی اختیار کی، یعنی اللہ کے رسول کی سنت کو اپنی زندگی میں اتارا، اپنی زندگی کا مقصد بنایا، آپ اللہ کے رسول کے محبوب ہیں اور اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں۔ قرآن کریم کی آیت کے اندر جو ابھی میں نے پڑھی تھی، اس میں اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ تم سے پیار کرنے لگیں گے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے اپنی زندگی کا محور بنایا تھا اللہ کے رسول کے قول فعل کو، اور ان کے سامنے اللہ کے رسول کے قول اور فعل کے آنے کے بعد اس کے علاوہ وہ بالکل برداشت نہیں کرتے تھے۔ آپ کو معلوم ہوگا جمع قرآن کے مسئلے کے اندر جب قرآن کریم کے جمع کرنے کی بات آئی، یہ قرآن کریم اللہ کے رسول کے زمانے کے اندر آج جس طرح آپ کے سامنے دو گتوں کے درمیان، دو دفتیوں کے درمیان قرآن کریم ہے، ایسا نہیں تھا۔ علماء جانتے ہیں الگ الگ حصوں میں قرآن کریم لکھا ہوا تھا، کسی حصے پر ایک سورت تھی، کسی حصے پر دو سورت تھی، کوئی سورت کاغذ پر لکھی ہوئی تھی، کوئی سورت پتے پر لکھی ہوئی تھی، چھال پر لکھی ہوئی تھی۔ جمع قرآن کا مسئلہ آیا، واقعہ تفصیلی ہے، میں وہ تفصیل میں جانا نہیں چاہتا۔ جب قرآن کریم کے جمع کرنے کا مسئلہ آیا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ وقت ابو بکر صدیق سے کہا، خلیفۃ المسلمین، قبل اس کے یہ امت انتشار کا شکار ہو جائے اللہ کی کتاب میں، اور یہ قرآن کریم اللہ کی کتاب برباد ہو جائے، اس سے پہلے آپ قرآن کریم کو یکجا کر دیں اور ایک جگہ کر دیں، ایک جگہ جمع کر دیں۔ یہ منتشر اوراق کے اندر منتشر جگہوں پر قرآن ہے، اور جس طرح جنگ یمامہ کے اندر ہزاروں کی تعداد میں حفاظ قرآن شہید ہوئے، اگر چند جنگوں میں یہی حال رہا تو مجھے ڈر ہے
اللہ کتاب کہیں ضائع نہ ہو جائے۔ ابو بکر آپ ایسا کر لیجئے، پلیز پلیز مہربانی آپ کر لیجئے ایسا۔ ابو بکر کا جواب تھا، عمر مجھ سے آپ کہو یہ پہاڑ منتقل کرنے کے لیے، میں کروں گا، تمہاری بات ٹالوں گا نہیں، میں کر سکوں گا یا نہیں کر سکوں گا وہ ایک الگ مسئلہ ہے، مگر اس پہاڑ کو منتقل کرنے میں لگ جاؤں گا، جو تم کہتے ہو میں کروں گا، لیکن میں وہ کام کیسے کر سکتا ہوں جو میرے محبوب نے نہیں کیا؟ میں محبوب کی سنت کے علاوہ میں کچھ نہیں کرنا چاہتا، میں ایسا کام نہیں کر سکتا جو میرے محبوب نے نہیں کیا ہے۔ قرآن کو اللہ کے رسول کے وصال کے وقت اسی حال پر چھوڑا ہوا ہے، لہذا ابو بکر کہتے ہیں عمر میں ایسا نہیں کر سکتا، عمر تمہاری بات نہیں ٹالی جا سکتی، مگر میں اس مسئلے میں معذور ہوں۔ چنانچہ حضرت عمر نے بار بار ان سے کہا، اللہ نے ان کے سینوں کو کھول دیا اور ان کے ذہن میں بھی آیا قرآن کریم کو یکجا کرنا چاہیے۔ اب اس کے بعد جو کاتب وحی ہیں، قرآن کریم کے لکھنے والے، ان میں زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ وحی لکھنے والے، 25 صحابہ ہیں جو وحی لکھتے ہیں، ان میں سے زید زیادہ لکھتے تھے۔ زید بن ثابت کو امیر المؤمنین یاد کرتے ہیں، خلیفۃ المسلمین بلاتے ہیں اور بلا کر کے وہی بات کہتے ہیں جو عمر فاروق کہہ رہے تھے کہ زید تم قرآن کریم کو یکجا کر لو، یکجا کر کے لکھ دو، جمع کر دو۔ زید بن ثابت کہتے ہیں خلیفۃ المسلمین آپ مجھے قربان ہونے کو حکم دیں گے، میں اپنے آپ کو قربان کر دوں گا، مگر وہ کام میں کیسے کر سکتا ہوں جو میرے محبوب نے نہیں کیا؟ میں اللہ کے رسول کی سنت اگر کوئی ہے آپ حکم فرمائیے، میں کروں گا، اللہ کے رسول کی سنت کے علاوہ میں کچھ نہیں کر سکتا، میں کچھ نہیں کرنا چاہتا، میں نہیں کر پاؤں گا، آپ مجھے معاف کر دیں، اللہ کے رسول کی سنت کے علاوہ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ میں عرض کر رہا تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک طریقے پر عمل کرنے کے لیے سعادت سمجھتے تھے، اور یہ سمجھتے تھے یہ میری زندگی کے لیے باعث برکت ہے، میری زندگی کے لیے سعادت ہے اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کرنا، اللہ کے رسول کی سنت کو اپنی زندگی میں اتارنا، یہ صحابہ کرام کا معمول تھا۔ یہی مقصد ہے حدیث کے پڑھنے اور پڑھانے کا۔ آپ علیہ السلام کا حال یہ ہے، آپ علیہ السلام تمام لوگوں کے ساتھ اچھے برتاؤ کا حکم فرماتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، فرماتے ہیں مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے تمام لوگ محفوظ رہیں، کسی کے ہاتھ سے، کسی کی زبان سے، کسی کے اشارے سے، کسی کے فعل سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ یہ آپ علیہ السلام کا ارشاد ہے، آپ کی سنت ہے، آپ کا طریقہ ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو آپ علیہ السلام نے اسی کی تعلیم دی، تمام لوگوں کو اس بات کی تعلیم دی کہ آپ ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اچھا برتاؤ کریں۔ فرمایا اگر آپ کا پڑوسی ہے تو پڑوسی کو ہرگز تکلیف نہ پہنچائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پڑوسی میں کوئی بھی ہو، ہمارا اپنا بھائی، سگا بھائی، سگے بھائی کے علاوہ دوسرے بھائی، اپنا ہو، غیر مسلم ہو، سب کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کے لیے آپ نے فرمایا۔ اور یہی نہیں، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہی نہیں فرمایا، یہ فرمایا دیکھو اگر کوئی جانور ہے، اگر تم نے
जानवर को तकलीफ पहुंचाई, तुम्हें कयामत के दिन अल्लाह के सामने हिसाब देना पड़ेगा। एक दिन एक ऊंट आपके पैरों में आके सर रख देता है और सर रख करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये शिकायत करता है, मेरा मालिक मुझे पेट भरकर खाना नहीं देता और मेरी पुश्त पर बोझ बहुत डालता है, जिसकी वजह से मैं परेशान हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंट के मालिक को बुलाते हैं और ये कहते हैं, तुम्हारा ऊंट ये शिकायत कर रहा है कि तुम खाना पेट भर नहीं देते हो और उनके ऊपर बोझ ज्यादा लादते हो, बार बर्दारी ज्यादा करते हो, लिहाजा तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने समझाया और ये फरमाया, क़यामत के दिन तुमसे तुम्हारे जानवरों के बारे में सवाल होगा। अगर तुमने जानवरों पर जुल्म किया है तो तुम्हें उसके जुल्म का जवाब देना होगा। मेरे भाइयों, इस्लाम ऐसा जामे मजहब है, अपनों के साथ भी हुस्न सलूक का हुक्म करता है, गैरों के साथ भी हुस्न सलूक का हुक्म करता है, हत्ता कि इंसान तो इंसान जानवरों के साथ बेहतर कार्रवाई का हुक्म करता है, बेहतर बर्ताव का हुक्म करता है। अलगरज मैं अर्ज ये कर रहा था, इस्लाम के अंदर सारे लोगों के लिए खूबी है, दिलचस्पी की चीज है। इस्लाम ये भी कहता है, देखो किसी पर जुल्म मत करना। अगर तुमने किसी पर जुल्म किया, नाइंसाफी की है, तुम दुनिया के अंदर कुछ भी कर सकते हो, मगर एक दिन सबको मरना है, ये मौत आनी है, ये दौर खत्म होगा और मरने के बाद तुम्हारे सामने अल्लाह के सामने हाजिरी होगी और तुम्हें तुम्हारे जुल्म का बदला देना होगा। और फरमाया, बदर सजा है मजलूमा के हंगामे दुआ करदन, इजाबत दर हक पहले इस्तिकबाल भी आयत। जब मजलूम की जबान से आह निकलती है, मजलूम की जबान से आह निकलती है, वो सीधी आह डायरेक्ट अल्लाह की बारगाह में पहुंचती है। एक गुड़िया थी जो फिरौन के महल के किनारे रहती थी और उनका घर झोपड़ा था, झोपड़ी में रहती थी। फिरौन ने आलीशान महल बनाया और महल बनाने के बाद जब महल के मुआयने के लिए गया तो लोगों ने बताया, ये झोपड़ी अच्छी नहीं लगती है, आप इसको यहाँ से हटा दें, उजाड़ दें। फिरौन को अपने नशे में चूर था, फौरन हुक्म दिया कि इस घर को उजाड़ दिया जाए। वो ज़ईफ़ा गुड़िया उस वक्त घर में नहीं थी, बाहर से जब आई देखा मेरा घर उजड़ा हुआ है, उसने अल्लाह के सामने, अपने परवरदिगार के सामने फरियाद की, ए अल्लाह तू देख रहा है, ये जालिम अपनी हुकूमत के नशे में चूर इसने मेरे घर को उजाड़ दिया। ए अल्लाह तू देख रहा है, मैं तो नहीं थी लेकिन तू तो मौजूद था, तू देख रहा था, तूने कैसे बर्दाश्त किया, इस जुल्म को कैसे बर्दाश्त किया। ए अल्लाह, मैं ये कहती हूँ, मैं देखना ये चाहती हूँ, तू इस जुल्म का क्या बदला लेता है और इस जुल्म को कैसे बर्दाश्त कर सकता है। उस बुढ़िया की आह बारगाह तक पहुंची है और पहुंचने के बाद अल्लाह ताला ने उसी वक्त उस महल को जमीन बोझ कर दिया, उस जमीन में महल धस गया और खत्म हो गया। हजरत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े को फ़ज़ाइल आमाल में जिक्र किया है। मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि जालिम के जुल्म को अल्लाह कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। कोई भी आदमी हो, अगर वो जुल्म करता है, अल्लाह ताला उसको इसी दुनिया के अंदर सजा देते हैं। हदीस के अंदर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, अगर कोई आदमी जुल्म करता है, हत्ता के बेटा अगर माँ पर जुल्म करता है, बाप पर जुल्म करता है, अल्लाह ताला इसी भरी दुनिया के अंदर बेटे को सजा देगा और इसी दुनिया के अंदर उसको इस जुल्म का बदला चखना होगा। अलगरज मैं अर्ज ये कर रहा था, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये है कि इस्लाम एक जामे मजहब है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाइयों के साथ उसने शुरू करो, कोई भी हो। इसी तरह से मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंज़िलुन्नास मनाज़िलहुम, लोगों को उसके मर्तबे के एतबार से बर्ताव करो। अगर आपके सामने डीएसपी आ गया, एसपी आ गया, डीएम आ गया या कोई बड़ा आ गया,
تو آپ اس کا احترام کریں اور اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، ان کو عزت دیں، سامان دیں اور ان کے ساتھ حسن سلوک کا برتاؤ کریں۔ یہ اسلام کی خوبی ہے، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمایا۔ ہمارے اسلام کے اندر سب کے ساتھ اچھے سلوک کا حکم ہے، اپنوں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ ظلم بالکل روا نہیں ہے اور ظلم کو اسلام جائز نہیں کہتا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے، اگر تم میرے محبوب کی کسی سنت پر عمل کرو گے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ تم اللہ کے محبوب بن جاؤ گے، اللہ کے محبوب بن جاؤ گے، اللہ تعالیٰ کے محبوب بن گئے۔ پھر میرے بھائیوں، جے نگر کے لوگوں، پھر کیا کہنا، پھر تو آپ کامیاب بامراد ہیں اور دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہیں۔ لیکن دوستو یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہ یہاں کامیابی اس پر موقوف ہے کہ آپ اپنے محبوب کی سنت کو اپنی زندگی میں اتاریں، اپنی زندگی کے اندر روشنی دیں۔ اگر آپ نے اپنے محبوب کی سنت پر عمل کیا تو آپ کی زندگی کا نور آئے گا، اور اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو آپ کی زندگی اندھیرے میں ہے، آپ کی زندگی کے اندر روشنی نہیں ہے۔ اگر آپ روشن زندگی چاہتے ہیں، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔